الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سن بسنته إلى يوم الدين أما بعد. برادران الإسلام، نوجوان ساتھیو، خواتین ملت، اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں جہاں عقیدے کو درست کرنے کا حکم دیا، عبادت کی تعلیم دی، وہی اللہ تعالیٰ نے بندوں کے حقوق ادا کرنے پر کہا. آپ جانتے ہیں کہ اگر وہ عبادت اس کا تعلق بندے اور رب سے ہوتا ہے، اس میں انسان سے ہوتا ہی ہو جائے تو ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو معاف کر دے، لیکن اگر بندوں کے حقوق کے ادا کرنے میں کوئی کوتاہی ہوتی ہے تو اسی صورت میں جب تک بندہ معاف نہیں کرے گا رب العالمین کی معافی حاصل نہیں. اسی لیے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے سوال کیا، پوچھا کہ کیا تم جانتے ہو کہ تم میں مخلص کون؟ تو صحابہ نے کہا کہ ہم میں مخلص وہ ہے جس کے پاس دینار اور درہم نہ ہو، مال نہ ہو. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مخلص وہ ہے کہ قیامت کے دن رب کے دربار میں پہاڑ جیسی نیکیاں لے کر آئے گا. نماز، زکات، حج، عمرہ، ساری چیزوں کا اہتمام کرتا تھا، رب کے پاس آیا ہے لیکن کسی کو گالی دی، کسی پر ظلم کیا، کسی پر تہمت لگائے، حقوق کا مطالبہ کرنے والے آتے جائیں گے، جس کو مارا ہے وہ بھی، جس کو گالی دی ہے وہ بھی، جس پر ظلم کیا ہے وہ بھی، غصب کیا ہے وہ بھی، اللہ کے دربار میں آتے جائیں گے اور اپنے حقوق کا مطالبہ کرتے جائیں گے. اللہ تعالیٰ اس کی جو نیکیاں ہیں ان کو دیکھا جائے گا، حقوق کو ادا کیا جائے گا، نیکیاں ختم ہو جائیں گی لیکن مطالبہ کرنے والے باقی ہیں. وہ آتے جائیں گے تو نیکیاں ختم ہونے کے بعد ان کے گناہوں کو اس پر لاد دیا جائے گا، اس پر ڈال دیا جائے گا اور اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اس کو جہنم میں بھیج دے. آپ اندازہ لگائیں کہ وہ انسان جو نماز روزے کا پابند ہے، جو نیکیاں کرتا ہے، وہ اللہ کے ساتھ اپنے تعلق کو مضبوط کرتا ہے، محض اس وجہ سے جہنم میں داخل ہو رہا ہے کہ اس نے اللہ کے بندوں کے حقوق کے ادا کرنے میں ہوتا ہے. اور اللہ تعالیٰ نے بندوں میں جن کے حقوق کو سب سے اوپر رکھا ہے، اللہ کے بعد جن کے حقوق کی اللہ نے سب سے زیادہ تاکید کی ہے، وہ والدین. اللہ تعالیٰ نے والدین کے جو حقوق ہے اولاد پر فرض قرار دیا، واجب کہ اولاد کے وجود کے لیے اللہ کے بعد والدین سبب، دنیا میں آنے کے لیے، دنیا میں وجود کے لیے رب العالمین کی ذات کے بعد اس کے والدین سبب ہیں. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے والدین کے حقوق کی تاکید کی، بلکہ اللہ تعالیٰ نے اپنے عبادت کے ساتھ اصول وَعْبُدُ اللَّهُ وَلَا تُشْرِكُ بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ احسانا، اللہ کی عبادت کرو،
उसके साथ किसी को शरीक न करो और वालिदैन के साथ उसने सुलूक करो। वालिदैन के साथ उसने सुलूक करना ये बड़ी नेकी है, इसकी वजह से अल्लाह ताला इंसान के गुनाहों को माफ करता है, इससे गुनाहें मिट जाती हैं, खताएं अल्लाह ताला का उज़्र हो पाते हैं। इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा के पास एक काफ़िर आया जिसने इंसान को कत्ल कर दिया था, मार दिया था, काफ़िर खाते थे। सवाल करता है इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा से, पूछता है कि मैंने कत्ल किया है, मैं चाहता हूं कि अल्लाह ताला मेरे गुनाह को माफ फरमा दे, क्या आप कोई ऐसा रास्ता मुझे बताएंगे कि जिसकी बुनियाद पर अल्लाह ताला मेरे गुनाह को माफ फरमा दे, कोई आसान सा तरीका बता दे। इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने सवाल किया उस बंदे से, पूछा कि क्या तुम्हारे वालिदैन में से दोनों या कोई एक बाहया है, कोई एक जिंदा है? उस काफिले ने जवाब दिया था कि वालिदैन में से कोई जिंदा नहीं, दोनों का इंतकाल हो चुका है। इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उसे फरमाया था कि जाओ कसरत के साथ अल्लाह ताला की इबादत करो, नमाज और रोजे जकात का इंतजाम करो, हो सकता है अल्लाह ताला तुम्हारे गुनाह को माफ कर दे। वो आदमी चला गया। इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के शागिर्दों ने उसे सवाल किया, पूछा कि वो शख्स आया, उसने अपने गुनाह के कफारे के लिए तरीके का सवाल किया, तो आपने उससे ये क्यों पूछा कि क्या वालिदैन में से दोनों या कोई एक बाहया है, ये सवाल आपने क्यों? इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते कहते हैं कि मैं गुनाहों के माफी के लिए, गुनाहों को मिटाने के लिए वालिदैन से हुस्ने सुलूक से ज्यादा कोई और बड़ी नेकी नहीं पाता। गुनाहों को मिटाने के लिए ये सबसे बड़ी नेकी है, इसीलिए मैंने उससे ये सवाल किया। जब उसने कहा कि दोनों का इंतकाल हो चुका है, तो मैंने दूसरा तरीका उसके सामने रखा कि नमाज और रोजे और सदके का इहतमाम करो, अल्लाह गुनाहों को माफ कर दे। आप अंदाजा लगाएं इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के जवाब पर जरा गौर करें कि काफी कत्ल करने वाला इंसान कत्ल का गुनाह वालिदैन के साथ उसने सुलूक से माफ कर सकता। इब्ने उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने देखा एक आदमी कबरुल्लाह का दुआ कर रहा है, उसकी पीठ पर उसकी बूढ़ी माँ। उसने सवाल किया, पूछा कि मैंने अपने घर से, अपने गांव से अपनी माँ को अपने पीठ पर लाता, वहां से लेकर मैं मक्का, अपनी माँ को लेकर मक्का पहुंचा और मैंने अपने पीठ पर अपनी माँ को लेकर मीना मुज़दलिफा सारे रकात अदा किए, अपनी माँ को लेकर मैं तवाफ कर रहा हूं, क्या मैंने अपनी माँ का हक अदा कर दिया? क्या मैंने अपनी माँ का हक अदा कर दिया? इब्ने उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जवाब दिया, कहा वला ज़र्रतिन वाहिदा, कि तुमको जन्म देते हुए माँ ने एक सेकंड की तो तकलीफ महसूस की थी, उसका भी तुमने हक अदा नहीं किया। जाए कि जिंदगी के जो तकलीफें जो मामला है माँ के साथ, उनका तुम हक अदा कर सकते, एक सेकंड की तकलीफ तुम्हें जन्म देते हुए माँ को महसूस करती है, उस एक सेकंड की तकलीफ का हक भी अदा नहीं कर सकते। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अलवाजिब रौसत अल्लाह जन्नत वाले जन्नत के दरमियानी दरवाजा, जन्नत के दरवाजों में से वाले दरमियानी दरवाजा है, और वालिद की रजामंदी में अल्लाह की रजा, वालिद की नाराजगी में अल्लाह की नाराजगी। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि माँ के कदमों के नीचे जन्नत, इसीलिए इंसान को चाहिए कि वालिदैन के साथ उसने सुलूक करे, उनके साथ अच्छा बर्ताव करे, और खुसूसन
والدین میں ماں کے ساتھ انسان کا سلوک زیادہ بہتر ہونا چاہیے. نبی علیہ السلام نے ماں کے ساتھ زیادہ اس نے سلوک کا ہو. ایک شخص آیا سوال کیا نبی علیہ السلام سے کہ میرے حسن و سلوک کا سب سے زیادہ حقدار کون ہے؟ تو نبی علیہ السلام نے فرمایا ماں. دوبارہ سوال کیا پھر آپ نے وہی جواب دیا تمہاری ماں. تیسری مرتبہ سوال کیا پھر آپ نے وہی جواب دیا تمہاری ماں. چوتھی مرتبہ سوال کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا تھا تین درجہ تین گنا باپ کے مقابلے میں اللہ تعالیٰ نے ماں فضیلت دی. ماں کا درجہ بلند کیا, ماں کا درجہ اللہ نے اونچا رکھا. آپ ابن حجر رحمہ اللہ نے ابن بطال کے حوالے سے فتح الباری میں نقل کیا ہے وجوہات کا تذکرہ کرتے ہوئے کہ اللہ تعالیٰ نے نبی علیہ السلام کی زبانی ماں کا جو درجہ تین گنا بڑھ کر رکھا ہے اس کی وجہ سے اس کا سبب کیا ہے؟ ابن بطال رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہتے ہیں سب سے بڑا پہلا سبب یہ ہے تین اسباب ہیں جس کی وجہ سے باپ کے مقابلے میں ماں کو اللہ تعالیٰ نے تین گنا فضیلت عطا کی. ابن بطال رحمہ اللہ نے کہا سب سے پہلی وجہ یہ ہے کہ ماں اکیلی تنہا اپنے بچے کو آج 9, 10 یا 10 یا اس سے زیادہ اپنے بچے کو اپنے پیٹ میں اٹھانے کی تکلیف کر رہا ہے اور اس تکلیف کو اکیلی ماں سے باپ اس کے ساتھ اس کا شریک نہیں ہوتا شامل نہیں ہوتا تنہا تنہا ماں کی تکلیف برداشت کرتی ہے. تو اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے چونکہ یہ تکلیف ماں اٹھاتی ہے تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک درجہ والا دوسرا سبب بیان کرتے ہوئے ابن بطال رحمہ اللہ نے فرمایا کہا کہ ماں اپنی اولاد کو جنم دیتے ہیں بچے کو ولادت کے وقت جو تکلیف ہوتی ہے تنہا اکیلی ماں برداشت کرتی ہے وہ اس کے ساتھ اس کا شریک ہے شامل نہیں ہوتا. اسی لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو دوسرا حق ادا. تیسرا سبب بیان کرتے ہوئے کہ بطال رحمہ اللہ نے فرمایا تھا کہ وہ حمل کے بعد 2 سال تک اپنے بچے کو ماں دودھ پلاتے ہیں تنہا تنہا ماں اس تکلیف میں شامل ہوتی باپ شریک نہیں ہوتا شامل نہیں ہوتا. اسی لیے نبی علیہ السلام نے 3 اسباب کی بنیاد پر ماں کو 3 گنا باپ پر فضیلت عطا کیا اور کہا کہ ماں اس نے سلوک کا زیادہ میرے محترم مسلمان کو اس نے سلوک میں یہ بھی داخل ہے کہ اگر کسی کے ماں باپ کا انتقال ہو چکا ہو تو ان کے لیے مغفرت کی دعا کرنا باحیات ہو ان کے لیے مغفرت کی دعا انسکولی والی اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا تھا کہ میرا شکریہ ادا کرو اور اپنے والدین کا شکریہ ادا کرو. ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ اگر کوئی فرض وقت نمازوں کا اہتمام کرتا ہے تو گویا کہ وہ اللہ کا شکر ادا کرتا ہے اور نمازوں میں کوئی بندہ اپنے والدین کے لیے دعا کرتا ہے رب رحم ہوا نماز کا اہتمام کر لے اور دعا کرے والدین کے لیے ان کے رحمت کے لیے ان کی مغفرت کے لیے اور موت کے بعد انتقال کے بعد والدین کے لیے جو بندہ جو اولاد دعا مانگتی اللہ تعالیٰ ان کی دعا کو قبول کرتا ہے. نبی علیہ السلام کے حدیث آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ قبر میں مرنے کے بعد بندے کے درجات کو اونچا کرتے ہیں بلند کرتے ہیں. بندہ سوال کرتا ہے پوچھتا ہے میرا تو انتقال ہو چکا ہے
فتح یہ درجات سے اضافہ کے درجات کیسے بلند ہو؟ اللہ تعالیٰ جواب دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں باستغفار ولدی کا کہ تیری اولاد نے تیری مغفرت کے لیے دعا، تیری اولاد نے تیری مغفرت کے لیے دعا کیا، اسی لیے میں تیرے درجات کو اونچا کرتا ہوں، تیرے درجات کو بلند کرتا ہوں، اور مغفرت کی دعا کرنے والے کے لیے بڑی فضیلت ہے، چاہے عمومی مغفرت ہو خصوصی مغفرت ہو، انسان کو چاہیے کہ ہمیشہ اپنے والدین کے لیے، عموماً مسلمانوں کے لیے، اپنے لیے ماہ رمضان کے ایام ان لیالی میں مغفرت کی کثرت کے ساتھ دعا کرتے رہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کو جو بھی نیکیاں کرتے ہیں اللہ تعالیٰ قبول فرمائے، گناہوں سے اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے، جنت میں جگہ دے، جہنم و قبر کے عذاب سے بچائے۔ آمین۔ الحمد للہ رب العالمین۔